السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يعلم ما يدعون من دونه من الشيء وهو العزيز الحكيم وتلك الأمثال نضربها للناس وما يأقلها إلا العالمون يقينا الله تعالى ان تمام چیزوں کو جانتا ہے. الله اللہ کے سوا جنہیں پکارتے ہیں غالب حکمت والا ہے اور یہ ہم لوگوں کے لئے اس لئے تاکہ اقل مند لوگ سمجھ سکے اور اس سے اقل مند ہی نصیحت حاصل کریں گے اللہ تعالیٰ انسان کی ہر حرکت سے واقف ایسا نہیں ہے کہ آدمی سوچے کہ میں تو خاموشی سے کوئی کام کر لے جاؤں گا چپکے سے کر لے جاؤں گا اللہ اپنی بادشاہت میں عزیز ہے غالب ہے عزیز فی ملک وحکیم فی انفی اپنی بناوٹ میں کب کون سی چیز کیسے کتنی بنانا ہے پیدا کرنا ہے حکمت ہے اس کی غالب ہے طاقتور ہے ملک کو چلانے میں یعنی اس سے بڑا کوئی حکمرہ نہیں علیس اللہ بحکم الحاکمین کہ اللہ حاکموں کا حاکم نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ لوگوں کے اندر کے دلوں کی سینوں کی باتوں کو جانتا ہے یعنی اللہ نے علم کا ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ کا علم ساری چیزوں پر محیط ہے اور علم ہی کی بنیاد پر علم ہی کی بنیاد پر وہ مثالیں دے کر سمجھاتا ہے مثال دینا ایک علم ہے علم سکھانے کا ایک طریقہ ہے اور فرمائے کہ ہم یہ مثالیں لوگوں کے لیے دیتے ہیں مگر ان سے اقل مند لوگ ہی فائدہ اٹھائیں گے ایسا نہیں ہے کہ جو نہ فائدہ اٹھائیں نہ سمجھے وہ ایک دم کے بیوقوب مجرود دیوانہ ہے دیوانہ نہیں ہے وہ عقل کی اس سے پہلے دروس میں میں, میں نے کہیں بتایا ہے کہ عقل کی دو قسمیں ہیں دو صورتیں ایک عقل رشد اور دوسرے عقل ادراک عقل رشد کا استعمال جب آدمی کرتا ہے عقل رشد جب کسی کے پاس ہوتی ہے تو رشد و ہدایت کا راستہ اسے ملتا ہے عقل ادراک ہے تو علم مل جائے گا مگر اس علم سے ہدایت ملے یہ ضروری نہیں آپ پڑھے لکھے لوگوں کی کمی نہیں پائیں گے آپ بعض یونیورسٹیوں میں جائیں گے تو پی ایچ ڈی کیے ہوئے پروفیسر ایسے ایسے لوگ ملیں گے کہ دنگ رہ جائیں گے ان کی ڈگریاں سن کے مگر ایمان دہریوں والا اللہ کی توحید کے منکر رسالت کے منکر کوئی احادیث کا انکار کر رہا ہے کوئی سیرت کا انکار کوئی غزوات کا کوئی معجزات کا عقل ہے لیکن عقل ادراک ہے علم ہے مگر ہدایت نہیں انہیں مل لئی ہے تو فرمائے کہ وما یا عقیل تو اللہ نے مثال دیا بعض علماء نے جیسے امام سیوتی رحمت اللہ علیہ ایک مفسر ہیں جن کی کتاب تفسیر جلالین ہے علیت خان فی علوم القرآن بھی ہے اور جلالین بڑی مشہور تفسیر ہے بڑی مختصر اور جامع تفسیر ہے انہوں نے مستقل کتاب الامثال ایک کتاب لکھی ہے یعنی قرآن میں اللہ نے کن چیزوں کی کہاں کہاں مثالیں دی ہیں تو مثالوں کے ذریعے دین کو کہاں سمجھایا کیسے سمجھایا یہ بڑا پیارا موضوع بڑی پیاری چیز ہے کہ مثالیں دے کر کے دین کو سمجھایا گیا تو کتاب الامثال میں اس کا ذکر ہے مثال جب وقت اور حالات کے لحاظ سے دی جاتی ہے آپ دیکھیں جب سلیبس ہوتا نا سکولوں کا کالجوں کا بچوں کا تو اس کا جو نصاب تعلیم ہے ہمیشہ اپ ڈیٹ ہوتے رہتا ہے جیسے آج کی جو نئی ٹیکنالوجی ہے موبائل ہے کیمرے ہیں، سوشل میڈیا یہ سب آج کے پچاس سال پہلے کے کورس میں نہیں پڑھائے جاتے تھے سب موضوعات کیونکہ تھے نہیں کھیتی باڑی کے اور دوسرے جو چیزیں موجود تھیں جن مثالوں کو دے کر کے بچوں کو پڑھایا جائے وہ چیزیں کورس میں تھی اب جو چیزیں سامنے ہیں ان چیزوں کی مثالیں دی جاتی ہیں اللہ نے ایسی مثالیں دی جو قیامت کی صبح تک رہتی دنیا تک انسان ان مثالوں سے فائدہ اٹھائے گا اور مثالوں سے انسان کے تصور میں صحیح تصویر ابھرتی ہے یہ مثالیں قرآن میں بھی ہیں یہ مثالیں اللہ نے توریت میں بھی بیان کی انجیل میں بھی اور زبور میں بھی یعنی آسمانی کتابوں میں مثالوں کے ذریعے قوموں کو دین سمجھایا ہے تاکہ اس سے ان کو دین کو سمجھنے میں آسانی ہو کہیں مردے اور زندے کی مثال ہے جیسے حدیث میں ہے کہ الحي الدیت وہ آدمی جو اپنے رب کو نہیں یاد کرتا اور جو اپنے رب کو یاد کرتا ہے تو دونوں کی مثال زندہ اور مردہ کی ہے اب آدمی سمجھ جائے گا کہ مردہ رب کو نہ یاد کرنے والا مردہ ہے تو پھر میں تو یاد کروں گا تو اس طرح سے مثالیں اللہ تعالی نے دیا ہے کھجور کی مثال آپ نے دیا ہے مثلا جب صحابہ سے پوچھا کہ کون ایسا درخت ہے جس کے پتے نہیں جھڑتے سب لوگ خاموش تھے تو خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ کھجور کا درخت ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما وہاں موجود تھے مجلس میں عمر بہت کم تھی یہ گھر آئے اور اپنے والد محترم سے کہتے ہیں کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوال کیا تو میرے ذہن میں آیا کہ یہی جواب اس کا ہے مگر میں نے دیکھا کہ بڑے بڑے صحابہ خاموش ہے تو پھر مجھے بولنے کی ہمت نہیں ہوئی تو عبداللہ بن عمر سے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ بیٹے اگر تم اس وقت یہ جواب دے دیتے نبی کی مجلس میں تو مجھے انتہائی خوشی ہوتی یعنی باپ اولاد کے عمل سے جب کوئی صحیح جواب دے دے ترقی کر لے تو اولاد کے کردار سے باپ کو کتنی خوشی ملتی ہے تو مثالیں دی ہیں کہیں کہیں پریکٹیکل کر کے دین کو سمجھایا ہے جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک طریقہ یہ تھا کہ باہر سے وہ فود آتے جیسا کہ بعض روایتوں میں کہ ان کے لیے وضو کا پانی منگواتے ان کے سامنے وضو کر کے ان کو دکھاتے نماز سکھاتے تو ممبر پر چڑھ کر کے نماز کا پورا طریقہ بتاتے اور جب سجدہ کرنا ہوتا تو ممبر سے اتر جاتے تو مثالیں دی جاتی ہیں کبھی کبھی پریکٹیکل کر کے مشق کر کے دین کو سمجھایا جاتا ہے دین یہ اسی لیے نازل ہوا کہ جو بھی شکل ہے سمجھانے کی سمجھنے کی اس کو اپنا کر کے بندہ سمجھ جائے یعنی yani یہ دین یہ قرآن آسمان سے سمجھنے کے لیے اترا اللہ نے یہ قرآن ہماری رہنمائی کے لیے اتارا ہے رہنمائی اور ہدایت کیسے ملے گی جب تک نہیں سمجھیں گے تب تک ہمیں کیا معلوم کہ اس میں کیا لکھا ہے تو یہ مثالیں اللہ تعالیٰ نے اسی لیے دیا ہے تو ان آیتوں سے جو مسائل ثابت ہوتے ہیں پہلا مسئلہ آیت نمبر اکتالیس بیالیس اور تیرالیس سے پہلا مسئلہ کہ اللہ سارے علوم کا مالک اور خالق ہے اور کوئی چیز اس کے علم سے باہر نہیں ہے دوسرا مسئلہ کہ مثالیں دے کر سمجھانا دین کی تعلیم دینے کا ایک مجرب اور مفید طریقہ ہے نَذْرِبُهَا لِلنَّاسِ مفید طریقہ مثالیں دے کر کے سمجھانا ہے تیسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ مثالیں دے کر کے سمجھانا پریکٹیکل کر کے سمجھانا یا خود میدان میں اتر کر کے مثلا حج کا طریقہ مثالیں بھی دی گئی ہیں پریکٹیکل بھی آپ کو اگر یہاں کہیں پروگرام میں درس میں اسٹوڈیو میں سمجھا دیا جائے تو اتنا آپ نہیں سمجھیں گے جتنا آپ خود حج کے لیے میدان میں نہ جائیں تو دین کو جس بھی شکل میں ہوتا ہے سمجھانے کی کوشش کی گئی چوتھا مسئلہ ان مثالوں سے سبق کون حاصل کرے گا اللہ نے اس کا بھی فیصلہ کر دیا ایسا نہیں کہ ہر مثال ہر آدمی سمجھ جائے گا فرمائے کہ وَمَا اِلَّا الْعَالِمُونَ جاننے والے غور و فکر کرنے والے وہی لوگ ان مثالوں کو سمجھ سکتے ہیں جو غور و فکر نہیں کرے گا وہ کیسے سمجھ پائے گا پانچواں مسئلہ اللہ تعالی نے مثالوں کو دے کر کے دین کو سمجھا کر کے اپنی عظمت اور بڑائی کا ذکر کیا ہے کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے اور مثالیں دے کر کے دین کو سمجھاتا ہے مثلاً ایک جگہ اللہ نے فرمایا وَإذا سالك قریب جب آپ سے میرا بندہ پوچھے میرے بارے میں تو میں بہت قریب ہوں پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں مجھے بندوں کو چاہیے کہ مجھے پکاریں اور مجھ پر ایمان رکھیں تاکہ ہدایت پر رکھیں اب یہاں کوئی مثال اپنی طرف سے گھڑ دے کہ جیسے چھت پر چڑھنا ہے تو سیڑھی چاہیے بادشاہ تک جانا ہے تو وزیر کا وسیلہ چاہیے ان مثالوں کی ضرورت نہیں ہے اللہ نے منع کیا شَيْئُن جو مثالیں اللہ نے دے دی بیان کر دی ہمیں انہی مثالوں سے دین کو سمجھنا ہے اپنی جانب سے مثالیں گڑھ کر کے اللہ کو نہیں سمجھانا ہے ورنہ پھر گبرائی کا راستہ کھل جائے گا چھٹا مسئلہ جو اس آیتوں میں ثابت ہوتا ہے آیتوں سے وہ کیا وماقل کہ مثالوں سے عقل مند لوگوں فائدہ اٹھائیں گے اور جاننے والے فائدہ اٹھائیں گے اور وہ جاننے والے جن کا علم کمال تک پہنچا اور عقل رشت جن کے پاس موجود ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مثالوں کے ذریعے جو دین کو سمجھایا ہے قرآن میں تو نے ان مثالوں کو ہمیں سمجھنے کی اور عبرت حاصل کرنے کی عطا فرما صلی اللہ علیہ محمد رام آپ کی محبت اور نواز کا شکریہ اللہ آپ کو جزا خیر دے اور آپ ہمارے ساتھ ابھی جوڑے رہیے اس کے بعد چوالیس کا درس ہوگا انشاءاللہ ہم مزید کچھ مفید باتوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اللہ خیر والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سماج سے برائی مٹانے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں اپنا تعاون آن لائن ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں